अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तकरीबन 5 खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा था कि आपके व्लॉग्स बहुत लंबे होते हैं और बहुत इन्फॉर्मेटिव होते हैं, तो आप इन्हें दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया करें। तो अब कोशिश ये करूँगी कि रोज़ाना एक व्लॉग सुबह 7 बजे आया करेगा, एक व्लॉग शाम को 4 से 5 के दरमियान आया करेगा, और एक व्लॉग जो है वो कोशिश किया करूँगी कि रात 8 बजे आया करे। और जनाब अली, आज की जो सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट ख़बर है वो ये है कि आपको पता है यूथिए हों तो वो किसी ना किसी बात पे कोई ना कोई ख़बर बना लेते हैं, और वो ख़बर जो है वो इतनी फैलाते हैं ख़ासतौर पे सोशल मीडिया पे कि हद कर देते हैं। अब इन्होंने एक नया ट्रेंड चलाया हुआ है ख्वाजा आसिफ के बारे में कि उन्होंने जी खुदकुशी कर ली, और बतौर सबूत वो एक वीडियो दिखाते हैं जिसमें ख्वाजा आसिफ जो हैं वो एक नहर के ऊपर से छलांग मारते हैं पानी के अंदर। बस यहाँ तक उसको एडिट करते हैं और लोगों को बताते हैं कि ख्वाजा आसिफ ने खुदकुशी कर ली। अब ये इनके जो सीने पे ना मोंग दली जा रही है, अब इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। अब ये कैसे बर्दाश्त करेंगे? ये जो 2035 तक का मंसूबा बना के बैठे हुए थे कि हमारा खान रहेगा, हालांकि नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह ताला मुझे माफ़ करे, मेरे मुंह में खाक, कि न्याजी ने तो ये सोचा हुआ था कि 2035 तक पाकिस्तान को रहने नहीं देना। न्याजी साहब के मैं आपको क्लिप्स सुनवा चुकी हूँ जिसमें उन्होंने आपको प्रीवियस व्लॉग में, जिसमें वो कह रहे हैं कि महंगाई की भी तैयारी कर लो, खुदकुशी की भी तैयारी कर लो, जिसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान श्रीलंका बनने जा रहा है, उसकी भी तैयारी कर लो। बतौर सबूत मैंने आपको दिखाया ना उनके सारे क्लिप्स। इन आप में से कोई यूथिया मुझे ये नहीं कह सकता कि नहीं जी नहीं, खान ने ये सब कुछ नहीं कहा या आपने हमें ये नहीं सुनवाया। अब जनाब अली, इनका एक और बहुत बड़ा जो है ना वो स्कैंडल मंजर आम पर आया है मुल्क को बेचने का, वो तो मैं आपके सामने रखती हूँ, लेकिन पहले ख्वाजा आसिफ वाली बात जो है मैं उसका कंप्लीट कर लूँ। ख्वाजा आसिफ जो हैं माशाल्लाह से, मेरे ख्याल से उनकी एज काफ़ी ज़्यादा होगी, 60 प्लस तो वो हैं, 65 प्लस बल्कि वो होंगे, और सियालकोट से उनका ताल्लुक़ है जनाब। और जितने भी लोगों के सीने पे मोंग दली जा रही है जो ये समझ रहे हैं कि ख्वाजा आसिफ बस पानी में गए तो बस फिर वो गए नहीं, फिर वो वापस भी आए। और इसकी तफसीलात ये हैं कि सियालकोट के अंदर जो पानी आता है नहरों के अंदर वो बहुत ठंडा आता है, क्योंकि सियालकोट से मकबूजा कश्मीर का जो रास्ता है वो 28 मील दूर है, इसलिए वहाँ का जो पानी और वेदर है वो मोस्टली कश्मीर से मिलता है। कश्मीरी वहाँ बहुत रहते हैं, ख्वाजा आसिफ भी मेरे ख्याल से कश्मीरी हैं। तो अब जनाब वहाँ पे मोतरे एक नहर है, एक किनाल है, उसमें उन्होंने इन्जॉय करने के लिए अपने दोस्तों के साथ वो गए, और जाके उन्होंने अपने घर के स्विमिंग पूल में नहीं वो नहाए, वो वहाँ जाके खुले हम नहाए। देसी बंदे हैं, नहा सकते हैं भाई, उनको स्विमिंग भी आती है। और अच्छी बात ये देखो कि उनकी उम्र देखो, उनके काम देखो कि वो कितने एनर्जेटिक हैं। लेकिन अगर यही काम जो है वो न्याजी साहब ने किया होता, न्याजी साहब कहीं से कूद गए होते, तो इन्होंने कहना था देखो हमारा खान कितना यंग है, कितना जवान है, कितना एनर्जेटिक है। अभी कल मैं एक यूथिया का कमेंट पढ़ रही थी अपनी वॉल पे, मैंने सबूत दिखाए हैं सारे उनकी गद्दारी के, और वो बदले में लिख रहा है कि देखो कितनी शर्म करो कि तुम्हारा फलां वज़ीर आज़म अगर जरदारी बन के जाए, तुम्हारा वज़ीर आज़म अगर शहबाज शरीफ बन के जाए तो कितना बुरा लगेगा, और अगर जो है वो जाए न्याजी तो वो कितना हैंडसम लगेगा। ओ भाई, इस हैंडसम को रख रख के ही तो हमने पौने 4 साल में अपनी इकोनॉमी का सत्यानाश कर लिया। इसी हैंडसम ने सत्यानाशी फेर दी। वैसे हैंडसम से मुझे याद आया, कल भी मैंने व्लॉग में आपको दिखाया था, बल्कि आज ही दिखाया था, न्याजी साहब तो कुत्तों के साथ वीडियोस बनवाने के शौकीन हैं। आप ज़रा वो वीडियो भी देख लें। अगर आपको ख्वाजा आसिफ के नहर में नहाने पे जो है एतराज़ है, तो मुझे जो है वो न्याजी साहब के अपने शेरू के साथ वीडियो बनवाने पे एतराज़ है। ये देखें ज़रा शेरू क्या हरकतें कर रहा है उनके साथ। देख लिया आपने? तो कहने का मकसद ये है कि ज़रा हाथ होला रखा करें, तनकीद करते हैं तो फिर तनकीद सहा भी करें। पर अब चलते हैं जी बड़े सबूत की तरफ, जो मैंने आपको देना है। बड़ा सबूत ये है, न्याजी साहब ने 2021 में क्या हरकत की। ये हरकत बताने से पहले आपको प्रीवियस व्लॉग्स में मैंने शब्बर ज़ैदी के इंटरव्यूज़ के क्लिप्स दिखाए, जिसमें उन्होंने आपको बताया कि न्याजी साहब वो वाहिद शख्सियत हैं जो हुकूमत में आने से पहले लोगों को ये बता चुके थे कि असद उमर जो है वो हमारी इकोनॉमी को संभालेगा। और असद उमर जब आया तो उनके पास कोई प्लान नहीं था, और शब्बर ज़ैदी ने जो FBR के उस वक्त हेड थे, उन्होंने ये बात बताई थी कि जनाब 1 साल के अंदर अंदर न्याजी साहब ने हुकूमत को दिवालिया कर दिया। उसके बाद मैंने आपको शौकत तरीन का ऑडियो भी सुनवाया है अपने प्रीवियस व्लॉग्स में, जिसमें वो पूरी IMF के साथ और ख़त के ऊपर और साइफ़र के ऊपर जो है साजिश करते पकड़े गए। उनका ऑडियो में आपको प्रीवियस व्लॉग्स में सुनवा चुकी हूँ, आप मेरे प्रीवियस व्लॉग्स देख चुके हैं, देख सकते भी हैं और देख चुके भी हैं। उसके बाद मैंने आपको शिबली फ्राज के क्लिप्स दिखाए, जिसमें उन्होंने जो है IMF के साथ इनके जो ये सारे मामलात थे, इनकी गड़बड़ी के बारे में बताया। इसके बाद मैंने आपको जो है वो चौधरी गुलाम सरवर जो हैं उनका भी क्लिप दिखाया था आपको प्रीवियस व्लॉग में। अगर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हैं।
مطلب یہ ہے پاکستان کو ہر طرح سے نقصان پہنچانے، پاکستان کو گروی رکھنے، پاکستان کو ڈیفالٹ کرانے میں نیازی صاحب پیش تھے. مطلب یہ ہے کہ وہ جس ایجنڈے کے تھرو پاکستان میں آئے تھے وہ ایجنڈا انہوں نے فلفل کرنا تھا، اور وہ فلفل کرنے کا اعلان بھی کر چکے تھے کیونکہ سری لنکا والا ان کا بیان موجود ہے. پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا کہ حفیظ شیخ کو جب انہوں نے لگایا تو شیریں مزاری نے ان کے اوپر تنقید کی تھی کہ آپ نے حفیظ شیخ کے ہاتھ میں اکانومی دی، انہوں نے اکانومی تباہ کیا، آپ ان کو سزا دیں. لیکن نیازی صاحب نے ان کو سیف سائیڈ دیتے ہوئے، سیف راستہ دیتے ہوئے نکال دیا، ایگزٹ کرا دیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ حفیظ شیخ کو جب انہوں نے لگایا تو حفیظ شیخ جو تھے وہ IMF سے چھٹی لے کر آئے تھے، وہ کوئی ریزائن کر کے نہیں آئے تھے. اور IMF کا جو بندہ ہے وہ پاکستان میں آ کے کیا تباہی پھیلائے گا یہ آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے. پھر اس کے بعد نیازی صاحب نے رضا باقر کو لگایا. رضا باقر نے بھی IMF کے وہ ملازم تھے، انہوں نے وہاں سے چھٹی لی اور پاکستان کا بھٹا بٹھایا. یہ بھی ثبوت میں آپ کو دے چکی ہوں. اب خان صاحب کا میں آپ کو ایک ایسا ثبوت دینے جا رہی ہوں کہ اگر خدا نخواستہ یہ سعودی عرب ملک نہ ہوتا، یہ کوئی اور ملک ہوتا تو پاکستان بک چکا ہوتا، خدا نخواستہ، میرے منہ میں خاک. خان صاحب نے نومبر 2021 میں سعودی عرب سے $3 ارب جو ہے وہ قرضہ لیا. $3 ارب قرضہ انہوں نے عوام پہ خرچ نہیں کیا. انہوں نے کیا کیا، وہ انہوں نے اسٹیٹ بینک میں صرف رکھنے کے لیے لیا، صرف سجانے کے لیے لیا. اور جب لے لیا تو پھر انہوں نے پاکستان کی سوورینٹی کو کمپرومائز کیا، انہوں نے پاکستان کی سوورینٹی کو سرنڈر کیا. اور انہوں نے جو شکیں سائن کی، انہوں نے جو ایگریمنٹ سائن کیا سعودی عرب کے ساتھ، اس میں انہوں نے جناب عالی چول یہ ماری کہ اس کے اندر ایک شک تھی کہ اگر ہم آپ کا قرضہ واپس نہیں کر پاتے تو سعودی عرب پاکستان کے کسی بھی کمرشل پراپرٹی کے اوپر قبضہ کر سکتا ہے. اب سوچئے کہ یہی معاہدہ اگر سعودی عرب کے علاوہ کسی اور ملک کے ساتھ ہوتا تو اب تک قبضہ ہو چکا ہوتا. اور ثبوت کے طور پہ میں آپ کو شہباز رانا کا ویڈیو دکھاتی ہوں جس میں وہ یہ ساری کہانی بتا رہے ہیں، آپ خود سن لیجئے. اور مرتضیٰ سید کو IMF سے ہٹایا انہوں نے، IMF سے، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ چھٹی لے کر آؤ، جیسے انہوں نے رضا باقر کے ساتھ کیا، جیسے انہوں نے حفیظ شیخ کے ساتھ کیا، بالکل اسی طرح انہوں نے مرتضیٰ سید کے ساتھ کیا. ان کو ہٹا کے انہوں نے گورنر اسٹیٹ بینک بنا دیا. اور جب انہوں نے بنایا تو پیچھے جو مقاصد ہیں وہ اچھے طریقے سے آپ کو سمجھ کہ ایک بندہ IMF کا ملازم ہے، وہ ریزائن بھی نہیں کر رہا، وہ چھٹی لے کر آ رہا ہے، اور آپ جو ہے وہ سعودی عرب سے $3 ارب لے کر $3 ارب لے کر آپ وہاں پہ رکھ رہے ہیں. اور پھر آپ شکیں ایسی رکھ رہے ہو، یعنی کہ آپ خود موقع دے رہے تھے نیازی صاحب کہ کسی طرح ملک بک جائے اور پھر میں آ کر اعلان کروں کہ میرے پاکستانیوں، میری قوم، یہ ہو گیا ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکا. اور یہ میں آپ کو دکھاتی ہوں، سنواتی ہوں. اور یہ جو مرتضیٰ سید تھے یہ 2004 سے IMF کے ساتھ تھے، لیکن انفارچونیٹلی نیازی صاحب نے ان کو لایا اور ہمارے سروں کے اوپر مسلط کروایا. یہ ویڈیو دیکھیے. ان کیس آف ڈسپیوٹ اگر ہو جاتا ہے دونوں ممالک کے درمیان تو ڈسپیوٹ کی صورت میں سعودی عرب کا جو قانون ہے وہ لاگو ہوگا، پاکستانی قانون لاگو نہیں ہوگا. اور اس میں ایک جو بڑی ہی کروشل ایک کلوز ایڈ ہوئی ہے اس معاہدے کے اندر، وہ یہ ہے کہ پاکستان نے اپنا جو سوورن امیونٹی کا جو رائٹ ہے وہ سرنڈر کیا ہے. اس کے مطابق اگر خدا نخواستہ پاکستان $3 ارب پہ ڈیفالٹ کر جاتا ہے تو سعودی عرب کا یہ حق ہوگا کہ کوئی بھی پاکستان کی جو انٹرنیشنل پراپرٹی ہے اس کو وہ اٹیچ کر سکتا ہے. یہ وہ تفصیلات جو ہمارے ذرائع نے ہمیں وزارت خزانہ سے بتائی ہیں، جس معاہدے کی کابینہ نے تھرو سرکولیشن آف دا اسمبلی. اب چلتے ہیں جناب اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر جو ہے وہ ایک اچھی خبر ہے. مصدق ملک کا ایک بیان سامنے آیا ہے، وہ بیان بھی میں آپ کو سنواتی ہوں کہ ہمارے ملک کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جب بھی پیٹرول کی قیمتوں کو کم کیا جاتا ہے تو پیٹرول کی قیمتوں کو جیسے ہی کم کیا جاتا ہے ذخیرہ اندوز ایکٹیو ہوتے ہیں، پیٹرول کو اپنے پاس ریسٹور کر لیتے ہیں اور حکومت سے یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہمارے تو کنٹینرز باہر سے آئے نہیں ہیں. اور پھر جب ان کے پاس وہ پیٹرول پکڑا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو اسے زیادہ قیمت پہ بیچیں گے کیونکہ ہمارے پاس جو کنٹینرز ہیں وہ اب آئے ہیں. تو اس کا جو توڑ ہے وہ موجودہ گورنمنٹ نے ڈھونڈ لیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پیٹرول پمپ کے جو مالکان ہیں ان کی موجیں ختم ہو گئی ہیں اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف جو ہے اب انہوں نے نیا ایکشن لینے کا فیصلہ کیا. اب کوئی بھی شخص جو ہے وہ ذخیرہ اندوزی نہیں کر سکے گا. مصدق ملک کا کلپ دیکھیے. اس نئی پالیسی کے ذریعے جس کو ہم بانڈڈ ویئر ہاؤس پالیسی کہہ رہے ہیں، اس کے ذریعے نمبر 1 ذخیرہ اندوزوں کی کمر توڑ دی گئی ہے. اب کوئی بھی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا تو ابھی شپ آ رہا ہے، میں نے تو ابھی آرڈر دیا ہے، میری تو ابھی LC کنفرم نہیں ہو رہی. اب ہمارا ریگولیٹر اس کو کہہ سکتا ہے کہ فلاں جگہ پہ تیل پڑا ہے، بیٹا اگر آپ نے نہیں اپنی رسپانسبلٹی پوری کی، جو 20 دن کی آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ نے 20 دن کا، ہر پیٹرول پمپ کمپنی نے، ہر بڑی آئل مارکیٹنگ کمپنی نے 20 دن کا ذخیرہ رکھنا ہے. تو وہ جو وہ ہیلے بہانے کرتے تھے کہ ہمارا جہاز آ رہا ہے، ہماری بکنگ ہو رہی ہے، ہماری LC
نہیں کھل رہی. آپ پاکستان کی پورٹ کے اندر فیصلہ آباد میں, لاہور میں, حیدرآباد میں, ہر جگہ پہ بانڈڈ ویئر ہاؤسز کے اندر تیل پڑا ہوگا اور اسی وقت ان کو کہا جائے گا کہ آپ وہاں سے جائیں اور خرید کر لے آئیں. یہ جو آپ کے ہیلے بہانے اب نہیں چلیں گے. تو پاکستان میں انشاءاللہ اب آنے والے وقت میں ڈرائی آؤٹ نہیں ہوگا. جی تو آپ نے مصدق ملک کا بیان سنا, اور میں چاہتی ہوں کہ جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ صرف پیٹرول کے معاملے میں نہیں, بلکہ یہ جتنے بھی چینی ذخیرہ کرتے ہیں, آٹا ذخیرہ کرتے ہیں, اناج ذخیرہ کرتے ہیں, ان سب کے خلاف جو ہے اس پیٹرن پہ کارروائی ہونی چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ اگر یہ والا پیٹرن کامیاب ہوتا ہے تو پھر آئندہ پاکستان کے اندر ذخیرہ اندوزوں کی جگہ نہیں رہے گی, اور جو کہ ایک بہت خوش آئند بات ہوگی. اور اس سے کیا ہوگا کہ انفلیشن نہیں بڑھے گی اور پرائسز جو ہیں وہ کنٹرول رہیں گی. اب چلتے ہیں جناب جی اگلے پوائنٹ کی طرف. اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ جاوید میاں داد صاحب کا بیان آیا ہے, اور مجھے نہیں پتا کہ وہ کس تناظر میں یہ بات کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے نیازی صاحب سے ایک گلہ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ نیازی کو جو پرائم منسٹر بنوایا گیا تھا وہ میں نے بنوایا تھا. وہ کہتے ہیں میری کاوشوں کی وجہ سے نیازی صاحب جو ہیں وہ پرائم منسٹر بنے تھے, لیکن مجھے نیازی صاحب کے اوپر افسوس ہوتا ہے کہ انہوں نے آج تک میرا شکریہ تک ادا نہیں کیا. مجھے نہیں پتا کہ جاوید میاں داد نے کس تناظر میں یہ بات کی ہے, مجھے نہیں پتا کہ جاوید میاں داد کے باجوہ صاحب کے ساتھ تعلقات تھے یا انہوں نے ان کی ملاقات کروائی تھی جس کی وجہ سے انوکھے لاڈلے کو ہمارے سر پہ مسلط کیا گیا, یا مجھے نہیں پتا کہ جو شہباز شریف کو آفر کی گئی تھی جنرل باجوہ کی طرف سے کہ اپنے بھائی کا ساتھ چھوڑ دیں نواز شریف کا اور ہم آپ کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں, انہوں نے انکار کیا, تو بدلے میں ان کے پاس صرف چوائس ہی نیازی تھے, یا پھر انہوں نے ملاقات کرائی تھی, یا پھر یہ سہولت کار تھے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر جاوید میاں داد کی وجہ سے یہ وزیر اعظم بنے تھے تو جاوید میاں صاحب تاڑے ہوتے, پھر میں کیا بندہ آپ کو کہ کیا بندہ ہمارے اوپر آپ نے مسلط کروایا. 4.25 سال میں پاکستان کا دیوالیہ نکال دیا اور آپ کو اپنے شکریہ کی پڑی ہوئی ہے. حیران ہوں سر میں. اچھا جی, اب ادھر سے جو جاوید میاں داد ہیں ان کی خرمستیاں ختم نہیں ہو رہی, ان کو اپنے شکریہ کا پڑا ہوا ہے, اور ادھر سے شیخ رشید ازلی جھوٹے. ان کا ایک مجھے پرانا کلپ ملا ہے جو میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں, جس میں وہ پہلے کہتے تھے نا وہ جی جیل میرا سسرال ہے جی, ہتکڑی میرا زیور ہے, اور پھر آپ نے دیکھا وہ کیسے بھاگے ہوئے ہیں. تو ان کا ایک پرانا کلپ مجھے ملا, وہ کہتے ہیں کہ مجھے موت کے تختے پہ لٹکنا پڑا تو میں لٹک جاؤں گا, مجھے اڈیالہ جیل میں جا کے جو ہے نا وہ پھانسی پہ چڑھنا پڑا, میں چڑھ جاؤں گا, نیازی کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا, میں یہ نہیں کروں گا, میں وہ نہیں کروں گا. جی سنیے کیا کہہ رہے ہیں شیخ رشید. میرا بہادر آدمی بہادر ہوتا ہے. اگر مجھے موت کے تختے پہ بھی لٹکنا پڑے میں پریفر کروں گا. میں اللہ کے پاک گھر سے ہوں, اللہ مجھے ہر قسم کی مصیبت سے بچائے. 27 میں روزہ رسول پہ اور خانہ کعبہ سے ہو گیا, میں اڈیالہ جیل میں پھانسی لگنا قبول کروں گا. یہ ریکارڈ رکھ لیں, یہ بگوڑے ہیں. سن لیا آپ نے, مطلب یہ لوگ کس طرح کی بڑکے مارتے ہیں. اور پھر آپ ان کی دوڑیں چیک کریں, فواد ڈبو کی دوڑ آپ نے چیک کی تھی. شیخ رشید تو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کسی گمشدہ مقام پہ خود کو انڈر گراؤنڈ کر چکے ہیں, وہاں سے کئی 100 کلومیٹر جو ہے وہ کسی کے ساتھ گاڑی میں سفر کر کے پھر وہ کہیں جاتے ہیں, وہاں جا کے ان کو ٹویٹ آیا ہوتا ہے, وہ اپنا ٹویٹ کرتے ہیں, پھر اپنا فون آف کرتے ہیں, اور پھر وہاں سے اس لوکیشن سے واپس آتے ہیں. تو شیخ رشید کس طرح کی بڑکے مارتے ہیں, ہتکڑی ان کا زیور ہے, جیل ان کا سسرال ہے, اور آج کل یہ سسرال میں بھی نہیں جا رہے. سسرال سے کیا ناراضی ہے, آپ جائیں نا ذرا شیخ رشید صاحب, آپ کو لگ پتہ جائے گا. اور جیل سے اگر شیخ رشید صاحب کی تصویریں آ گئی تو بڑی بھیانک اس لیے ہوں گی کیونکہ ان کو کسی نے پہچاننا بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ جو وگ لگاتے ہیں وہ وگ اتر گئی تو شیخ رشید کا بھانڈا پھوٹ جانا سارا کا سارا. بہرحال جناب آپ چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. یہ خبر جب مجھے پتہ چلی تو مجھے بڑا غصہ آیا, اور میں ابھی جو ہے نا نیوز آپ کے سامنے ہی لائیو ریڈ کروں گی. خبریں کچھ اس طرح سے سوشل میڈیا پہ پھیلی ہوئی ہیں کہ پنجاب کا جو ہیلتھ کارڈ تھا اس پہ لوگوں کو صحت کی سہولیات جو فراہم کی جا رہی تھیں, جس میں لوگوں کو اگر خدا نخواستہ دل کا دورہ پڑتا ہے تو ان کو جو ہے سٹنٹس ڈلتے تھے فری میں, اور دل کی جتنی بھی بیماریوں کا علاج ہے وہ فری آف کاسٹ جو ہے وہ پنجاب کے صحت کارڈ پہ ہو رہا تھا. لیکن اس کے بارے میں پھر یہ خبریں آنے لگیں کہ جناب 1 جولائی سے اس کو ختم کر دیا گیا ہے, یعنی صحت کارڈ کے اوپر باقی چیزوں کا علاج تو ہوگا لیکن جو دل کی بیماریاں ہیں ان کا علاج نہیں ہوگا. تو یہ سن کے مجھے تو یقین کریں اتنا دکھ ہوا, اتنا افسوس ہوا, کیونکہ پاکستان میں تقریباً ہر دوسرا شخص جو ہے اس کو یہ بیماری لاحق ہے, اور دل کی بیماریوں میں پاکستانی بہت زیادہ ہیں. اور میں یہ سوچ رہی تھی کہ غریب بندہ کہاں سے اتنے مہنگے سٹنٹس ڈلوائے گا, کہاں سے وہ سرجریز کروائے گا. تو اس حوالے سے کچھ خبر ہے. پہلے تو میڈیا پہ خبر یہ چل رہی تھی کہ 1 جولائی سے اس کے اوپر جو ہے پابندی ہے, اس پہ بین آ چکا ہے, لیکن اب جو خبر آئی ہے وہ میں آپ کے سامنے لائیو ریڈ کرتی ہوں. اچھا جی, یہ جیو نیوز کی خبر ہے جی, میرے سامنے ہے.
पंजाब के निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा है कि सूबाई हुकूमत जो है वो स्टेट लाइफ इंश्योरेंस से नया मुआहदा कर रही है और सेहत कार्ड पे कार्डियोलॉजी की सहूलत जो है वो बिला तातुल जारी रहेगी। अच्छा, इसमें हुआ क्या था कि जो स्टेट लाइफ है इनके साथ जो हुकूमत का मुआहदा चल रहा था उसके अकॉर्डिंगली स्टेट लाइफ ने ये मुआहदा ख़त्म कर दिया था। स्टेट लाइफ ने कहा था कि हमारे पास जो दिल के मरीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, इंश्योरेंस बहुत ज़्यादा देनी पड़ रही है, तो हम इसको कैंसिल करते हैं। लेकिन अब क्योंकि डॉक्टर जावेद अकरम जो हैं उन्होंने कह दिया है कि नहीं जी, ये चीज़ अब बिला तातुल जारी रहेगी, तो ये एक खुशाइन बात है। और इससे कबल जो खबर आई थी वो मैं आपको बता चुकी हूँ कि हार्ट सर्जरीज को गैर मुअय्यना मुद्दत तक इन्होंने बंद कर दिया था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि स्टेट लाइफ का मसला क्या था। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस का कहना था कि पंजाब हुकूमत ने मरीजों से 30% पैसे चार्ज करने की सिफारिश की है, लिहाजा पंजाब में मुस्तहिक अफराद के तयन तक जो कार्डियक सर्विसेज हैं सेहत कार्ड पे वो नहीं होंगी, क्योंकि वो चाह रहे थे कि उनको पैसे मिलें। और स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के मुताबिक जो है वो 1 जुलाई के बाद दिल के अमराज के इलाज पे निजी अस्पतालों को अदायगी नहीं होगी, ये कहा था उन्होंने। और इसके अलावा ख़बर ये भी सामने आई थी कि स्टेट लाइफ इंश्योरेंस ने अमराज कल्ब के बाद निजी अस्पतालों में सेहत कार्ड पे ज़चगी के इलाज की सहूलत भी बंद कर दी थी कि जो डिलीवरीज होती हैं वो भी हम नहीं करेंगे और दिल के जो इलाज हैं वो भी हम नहीं करेंगे। लेकिन अब जो है वो फाइनली ये फ़ैसला आ गया है कि ऐसा नहीं होगा और स्टेट लाइफ के साथ अपने मामला जो है वो गवर्नमेंट तय कर रही है, क्योंकि अगर ये हुआ तो ये बहुत गलत होगा, ये नहीं होना चाहिए और हुकूमत को चाहिए कि इसके ऊपर जो है वो इक़दाम करे। चलिए जनाब जी, अब बारी है आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में बताइए, जावेद मियांदाद जो गिला कर रहे हैं कि न्याजी को मैंने प्राइम मिनिस्टर बनवाया था और उसने मेरा शुक्रिया तक अदा नहीं किया, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और ना शुक्रा बंदा जो है वो तो वो ना शुक्र हैं ही। और शेख रशीद जो कहते हैं कि जी मैं तख्ते पे लटक जाऊंगा, मैं फांसी से लटक जाऊंगा, मैं झूले पे झूल जाऊंगा, मैं अडियाला जेल में फांसी पे चला जाऊंगा, और अब वो भागे हुए हैं, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और पंजाब में जो सेहत कार्ड के ऊपर दिल की बीमारियों और ज़चगी की बीमारियों के ऊपर जो स्टेट लाइफ इंश्योरेंस ने मुआहदा ख़त्म किया था और इस पर हुकूमत अब काम कर रही है, इसके बारे में हम सबको अपनी आवाज़ बुलंद करनी है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और ख्वाजा आसिफ के बारे में जो बदतरीन प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और पेट्रोल पंप मालिकान जो हैं उनकी मौजें ख़त्म हो गई हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी ख़त्म हो जाएगी, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? और ख़ान की हुकूमत ने 2021 में सऊदी अरब के साथ जो ख़तरनाक मुआहदा किया और IMF के लोगों को लगा के पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने की जो साजिश की, जिसके सबूत मैंने आज के वीडियो में आपको दिखाए हैं, इसके बारे में आपका क्या कहना है? जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं आइए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मज़ीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे से कनेक्टेड रहना हर किस मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।